نحمده ونصلي على رسوله الكريم بسم الله الرحمن الرحيم علم آج کا ہمارا موضوع ہے ہوسٹلز ٹھیک ہے Socrex Asian Forum here in Singapore. The Ayamam Makaudan Wala Janubim, which is the Fakaruna Fi Halkus Samawat Wal Art, Rabbana Ma Halakta Haza Batila, Subhanaka Fakena Zabana. He for Loke, Jalaka Zikr Karte, Karehue, Batehue, or Peluke Berlitehue, or Jokuch Iskayanat me, Zamino or Asmano me, Halk Kiagayahe. اس پر غور کرتے ہوئے اور پھر کہتے ہیں اے اللہ تو نے کوئی چیز باطل یعنی خلق تو پیدا نہیں کی ہمیں آگ کے عذاب سے نجات دے علم جس کے بارے میں سید الانبیاء نے کہا تھا کہ یہ مومن کا گم شدہ مال ہے حکمت و دانائی جو کبھی ہماری میراث ہوا کرتی تھی آج ہم میں نہیں ہے آج وہ حکمت و دانائی اور اس کے چراغ جس کے بارے میں اقبال نے کہا تھا مگر وہ علم کے موتی کتابیں اپنے آبا کی جو دیکھے ان کو یورپ میں تو دل ہوتا ہے سی پارا یہ دانائی ہم سے کیسے چھن گئی ہے اسے کیسے حاصل کر سکتے ہیں آج اس پر گفتگو کرنے کے لیے ہمارے درمیان تو بہت اہم شخصیات موجود ہیں کہ جو یہ تفکرون کے اس مقام پر ہیں کہ ہر وقت غور کرتے رہتے ہیں کہ ہم یہ اپنا کھویا ہوا مقام کیسے حاصل کر سکتے ہیں میرے ساتھ موجود ہیں جناب شاید حامد صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں آپ ان کو ٹی وی پہ سنتے رہتے ہیں ان کی کتابیں پڑھتے رہتے ہیں ان کی براس ٹیک ان کی ویب سائٹ ہے اس سے آپ ان تک پہنچتے ہیں اور جناب بلال قطب صاحب ان کو بھی آپ ٹی وی کے پروگراموں میں دیکھتے ہیں اور ان سے بھی ان کی گفتگو بھی آپ کوئی اس ڈھکی چھپی شخصیت نہیں ہے میڈیا کے لیے بھی اور لوگوں کے لیے بھی جناب صاحب تفکرون فی الارض یہ تو ہمارا خاص فی خلق السماوات والا آسمان اور یہ تو ہمارا کبھی خاص مقام اور مرتبہ ہوتا تھا مسلمان کا دیکھیے اور صاحب یہ ایک غیر معمولی بات جو ہمارے دین کی ہے جو ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھائی اور جو ہمارے بزرگوں نے قرون اولا میں سیکھی وہ یہ کہ دین اور دنیا کا علم الگ نہیں ہے دنیا گزارنے کا نام دین ہے اور ہمارے بزرگوں نے اس کو جس طرح سمجھا علم کی جو ترتیب بنائی اس وقت جو حیرت انگیز طور پر ہماری ایک اس تہذیب کو پیدا کرتی اور بناتی ہے کہ پہلے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جن علوم کی تربیت دی ان کا زیادہ تر تعلق ہدایت سے تھا یعنی حضور نے انسان کو ایک مرتبہ ہدایت کی طرف لے کے جانا ہے قرآن آخرت رسالت توحید انسان میں جب یہ باتیں منظم اور مضبوط کر دی گئیں تو خلفائے راشدین کے دور میں آپ علم کا اگلا فیز دے بلکہ اللہ دعا بڑی خوبصورت ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے چیزوں کا وہ علم دے جس طرح حقیقت الاشیاء کما ہیا اور اس کے بعد صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے خصوصاً خلافت راشدہ میں اس علم کو ایکسپینڈ کیا اس کو بڑھایا سوشل سائنسز میں سوشل علوم میں یعنی حکومت کس طرح کرنی ہے قانون سازی حکومت سازی چین سے لے کر یورپ تک مسلمانوں کی خلافت راشدہ کا وہ نظام بنا اور گورننس اور سوشل جسٹس اور مینجمنٹ کا وہ علوم پھیلنا شروع ہوئے جو اس سے پہلے انسانیت نے نہیں دیکھے تھے اور اس کی بنیاد پر جو تیسرا علم مسلمانوں نے ڈیولپ کرنا شروع کیا وہ طبیعت کا فزکس کا فزیکل سائنسز کا ایسٹرانومی فزکس کیمسٹری میتھمیٹکس آج سے اس وقت اندلوسیا کی تہذیب میں بغداد میں دمشق میں وہ سائنسز ڈیولپ ہوئی جو عقل ماننے سے انکار کر دیتی ہے کہ ہزار سال پہلے مسلمانوں نے علوم کیسے جا فزکس کیمسٹری مت ہاں فلسفہ ہوتا تھا فلسفہ ڈیڈکٹیو اینڈ ڈکٹیو لاجک کے علاوہ کچھ نہیں بس ابن سینا کی کتاب وہ 600 سال تک پوری دنیا میں القانون فی الطب پڑھائی جاتی رہی ابن فرناس نے 1200 سال پہلے گلائیڈر بنا کے پرواز کرنی شروع کر دی آج چاند پہ ایک ٹکڑے کا نام ابن فرناس کے نام پہ رکھا ہوا ہے کہ صاحب ہی واز دا فرسٹ مین ٹو فلائی ٹریگنومیٹری ایسٹرانومی کیلکولس میتھمیٹکس کون سی سائنسز ہیں جو اس وقت ہمارے بزرگوں نے ایجاد نہیں کی اور ہمارے مدارس میں جہاں قرآن اور سنت پڑھائی جاتی تھی وہاں پر انہی کے ساتھ ساتھ جبر المقابلہ ٹرگنومیٹری طب القانون اور یہ سارے ایسٹرانومی سب ساتھ پڑھائی جاتی تھی تو یہ علوم جب تقسیم ہوئے ہیں امت کو جو مار پڑی ہے دو بنیادی طور پر بڑے بڑے سانحے جو ہمارے ساتھ ہوئے ہیں ایک تقریباً 13ویں صدی میں جب بغداد کی سقوط بغداد ہوتا ہے جب ہلاکو خان کے ہاتھوں وہ ہماری لاکھوں کتابیں دجلہ میں پھینکی جاتی ہیں اور اس کے 150-200 سال کے بعد کہ جب سقوط اندلوسیا ہوتا ہے کہ جب ہماری لاکھوں کتابیں جو ہمارے خزانے تھے لاکھوں کی تعداد میں وہ یورپ چلے جاتے ہیں جس پر اقبال نے وہ شعر کہا تھا جو آپ نے فرمایا کہ کتابیں اپنے آبا کی
تو ہمارے بزرگوں نے تو کبھی تفریق نہیں کی. بنیاد یہی ہوتی تھی کہ پہلے قرآن و سنت اس کا علم حاصل کرو, پھر تمام اسلامی علوم جن کا تعلق گورننس اور مینجمنٹ سے, اور اس کے بعد جو بیسک گائیڈنگ پرنسپل آپ کو مل جائیں, اور پھر اس کے بعد اس کائنات کو ان گائیڈنگ پرنسپل کے حوالے سے دیکھو کہ یہ کائنات تخلیق کیسے ہوئی, کیا چیز ہے. ہمارے بزرگوں نے اس میں فرق نہیں کیا, اور ہم نے پھر وہ تہذیبیں بنائی کہ انسان کی عقل دنگ رہ گئی. ایک سال نہیں, دو سال نہیں, ایک ہزار سال تک. ایک ہزار 600 سال تو انہوں نے راج کیا, 600 سال تو راج کیا, مطلب علم کے اوپر. آج دنیا کی جس جدید سائنس کا نام اٹھا لی, سوشیولوجی اٹھاتے ہیں تو ابن خلدون نے اس پہ کام کیا ہوا ہے, طب ہے, فلسفہ ہے, فزکس ہے, میٹا فزکس ہے, کوئی سائنس, کیمسٹری ہے, الکیمیا سے جو مرضی آپ, الکیمیا کا جو جابر بن حیان کا, حتیٰ کہ نیوٹن اور آئنسٹائن, نیوٹن اور اس زمانے کے جو انہوں نے میتھمیٹیکل ڈیولپمنٹ کی ہیں, نیکلس وغیرہ, اس سے کئی سو سال پہلے مسلمان ان کو ایجاد کر چکے تھے. اور ان کا جو رینیسانس اور ریفارمیشن کا پیریڈ مغرب کا شروع ہوتا ہے وہ سقوط اندلوسیا کے بعد. جغرافی تو تھی ہماری بیسیکلی, معراج ہماری تھی جگہ پہ. الادریسی نے جو نقشے اس وقت بنائے ہوئے تھے ہزار سال پہلے, پریکٹیکلی انہوں نے 7 کانٹیننٹس دکھائے, جاپان کو دکھایا, یورپ کے جو تقسیم کی, ابن بطوطہ نے جو, یا اور جو کولمبس کا جو فیمس آتا ہے کہ اس نے ایک مسلمان سیاح کو پکڑا تھا اور اس کا راستہ لیا تھا امریکہ کا, اور یہ جو واسکو ڈی گاما نے ابن الماجد کو لے کر اس نے ہارن آف افریقہ سے کرو کر کے انڈیا کی طرف آیا. یہ یورپ تو کسی مفکر, مغربی مفکر نے یہ بات کہی ہے کہ اگر مسلمان اندلوسیا سے نہ نکالے جاتے تو انسان چاند پر 100 سال پہلے پہنچ جاتا. اور یہ ہمارا المیہ ہوا ہے کہ ہمارے مدارس نے, ہم نے اپنے زوال کے دور میں جہاں سیاست گئی, حکومت گئی, ہماری مینجمنٹ اور گورننس اور اکانومی ہمارے ہاتھ سے گئی, وہاں ہمارے مدارس میں وہ علوم بھی چلے گئے. ہم اس کے بعد مدارس میں صرف ہم کچھ تھوڑی بہت عربی زبان یا کچھ تفسیریں, کچھ حدیثیں, کچھ روایتیں, کچھ فقہ, کچھ اسم الرجال کی کچھ باتیں پڑھا کر ہی سمجھتے ہیں کہ ہم نے بڑے بڑے عالم پیدا کر لیے. لیکن یہی الامت کا المیہ یہی ہے, علم تو ہمارے ہاتھ سے کئی سو سال پہلے نکل گیا.